अस्सलाम वालेकुम, मैं बशीर खटक हूँ। उम्मीद रखता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा व्यूवर्स, आज सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत हुई और सारा दिन तकरीबन पूरा कौम इसके इंतज़ार में था कि आज क्या कुछ होने वाला है, और कुछ वाकई ख़ास मुतवक्को किस्म के जो मामलात थे उसके इंतज़ार में लोग बैठे हुए थे कि एक ख़ास फ़ैसला आने वाला है, कोई ख़ास पेशरफ्त शायद आज हो जाए और मुल्क के लिए शायद कोई खुशी का ख़बर मिल जाए, क्योंकि इन दरिंदों से और इन मुसल्लत शुदा जो डाकू है इनसे जान छुड़ाने के लिए सिर्फ सुप्रीम कोर्ट से ही तवक्कुआत अब बाकी रहे, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट से ही उम्मीदें बाकी है, बाकी तो सारे इदारे इनके साथ मिल चुके हैं। तो सुप्रीम कोर्ट में एक दिन इलेक्शन कराने पर 3 रुकनी बेंच की समाअत हुई है, जिसमें हुकूमत की तरफ से जो रिपोर्ट और इस्तदा पेश की गई वो टोटली बदनीयती पर मबनी, वो टोटली गैर संजीदा और हकीकत में अदालत को मज़ीद बेवकूफ़ बनाने की कोशिश के सिवा कुछ भी नहीं था। अदालत ने बड़े केस की समाअत आज ही ख़त्म करके फ़ैसला महफूज कर लिया, लेकिन अदालत के अंदर समाअत के दौरान क्या मजाक और क्या आय बायशाय वाला एक आंख मचूली खेल सारा दिन चलता रहा, उस पर कोशिश करूंगा कि इस तमाम मामलात, वो जो कुछ भी बयानात हुए वहाँ पे, जो भी अदालत की तरफ से, चीफ जस्टिस की तरफ से रिमार्क्स पेश हुए, उनके जवाबात में वो सारे आपके साथ वन बाय वन इस व्लॉग में कोशिश करूँगा कि शेयर कर सकूँ। और किसी किस्म की पेशरफ्त सामने नहीं आई, ये कंफर्म है, मीन्स कि ये कोई पेशरफ्त नहीं है। अदालत हकीकत में अभी किस को लाडला समझते है, अभी किस के लिए जो ना सॉफ्ट कॉर्नर रखता है, ये आप सबको, हम सबको इल्म है और हम सब गवाह रहे कि इन लोगों के लिए वाकई ये माफियाज के लिए अदालत भी आम आदमी के निस्बत या दूसरे लोगों की निस्बत बहुत ही कुछ ज़्यादा लचक दिखाते हैं। अंदर जो कुछ हुआ वो आपके सामने रखना चाहता हूँ, तो ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि अदालत हमारे जो है ना माशाल्लाह वो कितनी पुरतिया दिखाती है। और सुप्रीम कोर्ट जैसे अदालत, जो सुप्रीम अदालत कहलाया जाता है हमारे मुल्क का, जिसके ऊपर कोई आप किसी किस्म का कोई अपील भी नहीं कर सकते, किसी किस्म का कोई आप कंप्लेन भी नहीं कर सकते, कोई फरियाद भी नहीं कर सकते। बहरहाल वो क्या करती है और किस तरह यानी डिलेइंग टैक्टिक्स के उसमें चाल में आती है, वो ज़रा देख लीजिए। और पूरी दुनिया के सामने इनके अहकामात की दजिया किस तरह बेशर्मी और हकीकत में कॉन्फिडेंट के साथ, यानी मैं जैसे कॉन्फिडेंट मतलब आप समझते होंगे कि मैं किस लिए इस्तेमाल करता हूँ, ये उड़ाया जा रहा है, इन मीन्स इनके वाकई दजिया उड़ाए जाते हैं, ये जो आजकल हम देख रहे हैं। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से मज़ीद वक्त मुज़ाकरात के लिए मांग ली है। ये असल में लबिलोबाब हुकूमत की तरफ से, लबिलोबाब SPDM की तरफ से, यानी मीन्स इनका आज सुप्रीम कोर्ट में आना सिर्फ और सिर्फ डिलेइंग टैक्टिक्स का एक फार्मूला लेके आना था, और वो लेके आ चुके जैसे पहले करते थे। और इसीलिए मैं कहता हूँ कि ये बेशर्मी के साथ मजाक नहीं तो क्या है, ये बेहयाई नहीं है तो क्या है। अगर आइन वो भी सुप्रीम कोर्ट जैसे इदारे के अंदर उसकी दजिया उड़ाया जाता है, तो आप अंदाज़ा लगा लो कि ये इस मुल्क को हम कौन से बनाना रिपब्लिक भी शायद इससे कुछ 2-4 दर्जे बेहतर मुल्क हो, जो हम देख रहे अभी कानून आइन की धजिया उड़ाते हुए। ये क्योंकि जब आइन कानून नहीं है तो फिर जंगल से भी ऊपर का सिस्टम हो गया। चीफ जस्टिस अता बंदियार साहब ने क्या रिमार्क्स दिए, उस पर क्या बोला, उनके बयानात पे चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स क्या थे, वो आपके साथ कोशिश करूंगा कि सारे एज इट इज़ वो पेश करूं। अदालत में इशू आईनी है, सियासी नहीं। सियासी मामला अदालत सियासी जुमातों पर छोड़ती है, ये चीफ जस्टिस साहब ने कहा। IMF मुआहिदा ट्रेड पॉलिसी की मंजूरी क्यों ज़रूरी है, मीन्स कि यहाँ पे आप लोग इस किस्म की बातें क्यों करते हो, और ये IMF और ट्रेड वगैरह के, क्योंकि हुकूमत ने अपने बयानात में, हुकूमत की तरफ से जो वकला आए थे उन्होंने जो बातें की उसके जवाब में कहा आइनी कार्रवाई को हुकूमत ने संजीदा लिया ही नहीं। आप 4-3 के बहस में लगे रहे, दलाइल आज ही ख़त्म करेंगे, मुज़ाकरात नाकाम हुए तो 14 मई का फैसला लेकर नहीं बैठे रहेंगे, हम बयानात का जवाब नहीं देंगे, यानी सियासी बयानात का जो असम्बली में इधर उधर जो मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में ये आइन और कानून की दजिया उड़ाते हुए, आइन और कानून को के मजाक उड़ाते हुए जो चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट पे अपने जुमले खसते हैं, उसके जवाब में कहा कि हम बयानात का जवाब नहीं देंगे, अल्लाह के सामने आइन का दिफा का हल्फ लिया है
اور حلف اٹھایا ہے عدالت تعامل کا مظاہرہ کر رہی ہے، اسے کمزور نہ سمجھا جائے۔ یہ تمام باتیں سپریم کورٹ میں چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب کے ریمارکس ہے۔ قانون پر عمل درآمد کے لیے قربانیوں سے دریغ نہیں کریں گے۔ حکومت قانون کی بات نہیں سیاست کرنا چاہتی ہے۔ حکومت اور اپوزیشن کو سنجیدہ ہونا ہوگا۔ سپریم صرف اللہ کی ذات ہے۔ حکومت عدالتی احکامات پر عمل درآمد کرنے کی پابند ہے، یعنی مینز آئینی طریقے سے، اور آپ اگر عدل و انصاف کے سسٹم کے لحاظ سے دیکھیں اور اس کے آنکھ سے دیکھ لیں تو حکومت پابند ہے، اس کی حکومت اس سے سپریم نہیں ہے۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب نے آ کے چیف جسٹس صاحب کے ان جو حکومتی وکلات ہیں تو ان کے بیانات، یعنی فاروق اچنائک اور دوسرے جو آئے تھے ان کے بیانات پہ یہ ریمارکس دیے، تو پھر بیرسٹر علی ظفر صاحب کی باری آئی، یعنی پی ٹی آئی کے وکیل کی طرف سے جو روسٹم پر آ کر کہا گیا وہ کیا تھا۔ وہ بیرسٹر علی ظفر صاحب نے دو ٹوک بڑے شارٹ کٹ انداز میں اپنی باتیں ریکارڈ کرائی کہ ہم نے ایک دن الیکشن پر اتفاق کیا، شرط رکھی اسمبلیاں 14 مئی تک تحلیل کی جائیں، دوسری شرط جولائی میں انتخابات کرائیں، تیسری شرط اس مذاکرات کو تحریری شکل میں قانونی حصہ بنایا جائے۔ ہم نے یہ ان کے ساتھ مذاکرات میں بات کی ہے، لیکن اس پر یہ پورا نہ اتر سکے، یہ ٹائم بھی ان کو دیا، اس کے باوجود بھی ان لوگوں نے اس پر ہمارے ساتھ کوئی خاص، یعنی کسی خاص پوائنٹ پہ یا کوئی خاص پیش رفت سامنے نہیں رکھ سکا، جس پر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ آئین میں انتخابات کے لیے 90 دن کی حد سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ سعد رفیق صاحب وہاں پہ موجود تھے جو کہ پی ایم ایل این کے بڑے سرکردہ ممبر ہے اور اسی مذاکرات کے ممبران میں سے ایک اہم ممبر تھے پی ایم ایل این اور پی ڈی ایم کی طرف سے۔ تو سعد رفیق بھی عدالت میں اس وقت موجود تھے، انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ اداروں سیاسی جماعتوں کے درمیان عدم اعتماد بہت گہرا ہو چکا ہے۔ وکیل نہیں ہوں اس لیے عدالت میں بات کرنے کا سلیقہ نہیں، جو کہوں گا سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا، لیکن حقیقت میں سچ نہیں کہا، کیونکہ جو جھوٹ کے عادی ہوتے ہیں اور جو جھوٹ کے سردار کا نمائندہ ہوتا ہے، حقیقت میں جو جھوٹوں پر جو ہے نا اپنی زندگی اور اپنی سیاست کرتے تو وہ یہ صرف زبانی کلامی باتیں ہوتی ہیں، ان کے ایمان کا حصہ سچ بولنا نہیں ہوتا ہے، بلکہ جھوٹ کے بغیر ان کی سروائیول مشکل ہوتا ہے، ان کے آکسیجن جھوٹ سے ہی ہوتا ہے، دھوکے سے ہی ہوتا ہے۔ بہرحال سندھ اور بلوچستان میں اسمبلیاں بہت حساس ہے، دونوں اسمبلیوں کو وقت سے پہلے تحلیل کرنا مشکل ہے۔ اپنی مدت سے حکومت 1 گھنٹہ بھی زیادہ نہیں رہنا چاہتی، کوئی بھی اداروں سے تصادم نہیں چاہتا، یہ سارے جھوٹ بولا ہے۔ اداروں سے تصادم نہیں تو پھر اداروں پہ اتنی غلیظ زبان کیوں استعمال کیا جاتا ہے؟ یہ کہتے تھے کہ میں سچ بولوں گا۔ پھر کوئی بھی حکومت 1 گھنٹہ بھی زیادہ وقت نہیں لینا چاہتی، جب زیادہ وقت نہیں رہنا چاہتی ہے یا لینا چاہتی ہے تو مجھے بتاؤ پھر کیوں تاریخ نہیں دے رہے، پھر کیوں اسمبلی ڈیزالو نہیں کرے، پھر کیوں آئین کے مطابق الیکشن کے لیے تیار نہیں ہے؟ بہرحال جس پر چیف جسٹس صاحب نے جواب میں کہا کہ عدالت اپنا ہاتھ روک کر بیٹھی ہے، حالات سازگار نہیں ہے، بڑی بڑی جنگوں کے دوران بھی الیکشن ہو رہے، ترکی کا مثال دیتے ہوئے کہ ترکی میں زلزلے کے دوران بھی الیکشن ہو رہے، 8 اکتوبر تک سیکیورٹی ٹھیک ہونے کی کیا گارنٹی تھی؟ جو آپ لوگوں نے یہ لاجک رکھا ہے اور 8 اکتوبر کا ڈیٹ آپ لوگوں نے فکس کیا ہے۔ عدالت کے سامنے فنڈز اور سیکیورٹی کا معاملہ اٹھایا ہے، بجٹ تو مئی میں بھی پیش ہوتے رہے ہیں، لازمی نہیں کہ بجٹ جون میں پیش کیا جائے۔ یہ بار ان کے جو حربے تھے، جو ان کے پوائنٹ آف ویو، جو جھوٹ پر مبنی، جو دھوکے پر مبنی، جو ڈیلینگ ٹیکٹکس پر، جو غیر سنجیدہ آئین اور قانون کے جو ہے نا وہ منافی جو سوچ ہے، اس کے مطابق چیف جسٹس نے آج سب کچھ سامنے رکھ دیا۔ اور ان کی اگر حقیقت میں دیکھیں، اگر حساس انسان ہو، اگر ایک غیرت والا انسان ہو، اگر واقعی کوئی اپنے طاقت کے بل بوتے پہ حکومت میں آتے اور حکومت کرتے اور عوامی نمائندہ ہو تو ایٹ لیسٹ ان باتوں کو واقعی اگر سنجیدہ لیا جائے تو یہ ان کی چترول نہیں تو کیا، ان کی بے عزتی نہیں تو کیا، ان کو چپیڑ نہیں تو کیا۔ بہرحال ابھی دیکھنا یہ کہ یہ لوگ اس کے بعد کیا لائے عمل اختیار کرتے، کیا 2-3 دن کا ٹائم دیا گیا جو فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ فیصلہ کیا آتا ہے، اور فیصلے کے آنے کے بعد اگر کوئی خاص بات نہیں ہوتی تو پی ٹی آئی اور عوام پر کس
طرح کے مظاہروں کے لیے روڈوں پہ آتے یا اپنے جو نا حق وصولی کے لیے کہ کون سے فارمولے پہ اور کون سے جسے کہہ سکتے کہ اقدامات پر عمل پیرا ہوتے ہیں، یہ ابھی قبل از وقت ہے۔ آج کے اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے اس چینل کا خیال رکھیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ الناصر۔